انسان جب دکھی ہے، پریشان ہے، تنگ دست ہے، بیمار ہے، مجبور ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں، پاؤں میں درد ہو رہا ہے، سینے میں درد ہو رہا ہے، کمر میں درد ہو رہا ہے، سر میں درد ہو رہا ہے، ڈاکٹر نے کہہ دیا ہمارے پاس آپ کو کوئی علاج نہیں ہے، پریشان تھے، قرضہ لینے گئے، کہنے والوں نے کہہ دیا آپ کے لیے ہمارے پاس کوئی قرضہ نہیں ہے، جاؤ واپس چلے جاؤ، لوٹ جاؤ، بہت پریشانی ہے، لیکن آپ صحیح بتائیے، امید پھر بھی باقی ہے، مخلوق نے ٹھکرا دیا ہے، خالق کا در کھلا ہے، میرا خالق، میرا مالک، میرا رب فرماتا ہے ادعونی استجیب لکم، مجھ سے مانگو میں دعا قبول کرتا ہوں۔ جب بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے، اپنے رب کے آگے آنسو بہاتا ہے، اپنا درد بیان کرتا ہے، اس وقت اس کو ایک تسلی ہوتی ہے، ایک سکون ہوتا ہے، ایک قرار نصیب ہوتا ہے کہ میرا سننے والا، کہ رب کریم سمیع ہے، میرا رب بصیر ہے، وہ میری سن رہا ہے، وہ میرے حال سے واقف ہے، وہ کرم والا ہے، وہ میری ماؤں سے بڑھ کر مجھ پر رحم فرمانے والا ہے۔ تو ایک تسلی ہو جاتی ہے، ایک سکون ہو جاتا ہے۔ کیا ہے پھر ایک اور سکون والی بات عرض کرتا ہوں کہ جب نہیں مل رہا ہوتا نا، تب بھی ہمارا ایمان ہمیں اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ نہیں مل رہا نا تو اس میں بھی تمہارے لیے بہتری ہوگی۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے تو اچھا گمان رکھنا تو بالکل لازم ہے، بالکل لازم ہے اللہ کے لیے اچھا گمان رکھے۔ اور بلکہ رب تعالیٰ خود فرماتا ہے میں اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہوں جیسا وہ میرے متعلق گمان کرتا ہے۔